नमस्कार, आदाब। हमने सुना था कि पाकिस्तान का जो अभी जो हैंडसम प्राइम मिनिस्टर गया है, इमरान खान, उसकी बीवी जादूगरनी थी। तो वो टूना टाना करके ना कुछ काम करवा लेती थी। किसिंजर को मुंह बंद कराना है या किसी को गिराना है तो वो वहीं अपने कमरे में बैठ के कुछ इधर उधर करती थी और ट्रंप इलेक्शन हार जाता था। तो इतना तो था, लेकिन अब जो पाकिस्तान ने जादू किया साहब, उसका तो कमाल ही हो गया। बंदा मर चुका था, पाकिस्तान ने उसको दफना वफना दिया, लेकिन फिर वो आ गया, वो क्या कमबख्त है, FATF। अब कैसे उससे जान छुड़ाएं? तो उन्होंने, पाकिस्तान के जादूगर लोग सारे मिलके बैठे, उन्होंने कहा यार एक काम करते हैं, वो जो मर गया है ना उसको जिंदा करके उसे अरेस्ट करवा देते हैं। क्या बात की साहब, क्या कमाल किया। आईसिस को ठेका दिया गया। वो मेरे ख्याल में फिर गए वो बजिया के पास जो इमरान खान की हैं आंटी जादूगरनी। उन्होंने क्या किया कि जिस बंदे को पाकिस्तान कह रहा था कि वो मर गया है, खत्म कर दिया, वो जो जिसने इंडिया में भी टेररिस्ट अटैक्स कराए थे, उसे कहा भैया तुम्हें कुछ देर के लिए कहा था मरने को, तो तुम तो परमानेंटली मर गए हो। उसे खैर खुद खाद की कब्र से निकाला और फूक दिया कोई जादू का, वो जिंदा हो गया और उसको अरेस्ट कर लिया। अब ये हालत होगी पाकिस्तान की कि मुर्दों को जिंदा करने का इनके पास वो आ गया है। और शुक्र है दफनाते हैं, कहीं जला वला दें तो बड़ा मुश्किल होगा रीअसेंबल करना सबका ना। तो राख वाक से तो आदमी बनता नहीं, लेकिन मरी हुई लाश के अंदर तो आप समझते हैं कि बहरहाल इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान है, तभी तो हमने पार्टीशन किया था इंडिया से, ताकि ये जादू वादू करने के तरीके हमें आ जाएं और कोई इस पे नुक्ताचीनी ना करे बस। तो FATF वाले जो हैं वो सख्ते में भैया बंदा मार दिया, उसके बाद जिंदा किया और उसके बाद उस पर केस कर दिया और कहा हटाओ ये डेजिग्नेशन, ग्रे लिस्ट में है, ये पता ना पीली नीली कौन सी लिस्ट चल रही है आजकल FATF की। तो ये हशर हुआ। इसके मुकाबले में बताइए हिंदुस्तान क्या कर लेगा? आपके यहाँ हिंदुस्तान में तो कोई जादूगर इतने हैं नहीं, किस्से हैं वहां, फिल्में बनी हैं काफी जादूगरों, लेकिन ये काम नहीं हुआ कि जो मरा हुआ उसको निकाल के उसको फिर से जिंदा करके उसको सजा दे दी और उसको भी बंद करा दिया, अगली अगली जिंदगी तक के लिए तू बैठा रहा। हमने सुना था कि खैर मुसलमानों की बिलीफ में होता है जो एक दफा जाता वापस नहीं आता, लेकिन पाकिस्तानी मुसलमान हिंदुओं के साथ रह रहे कि उनको सब जादूगर ना आगे के मरने के बाद फिर जन्म ले लिया उसने और वो आ गया। तो इंडिया के जो बड़े बड़े जनरल हैं, बड़े बड़े सियासतदान हैं, वो समझे अब पूरी फौज को मार दे फिर जिंदा हो जाती। आपने 90,000 को तो सुना होगा कि वो वहां अरेस्ट किया, यहाँ पैदा हो गए, वो भेजा उन्होंने बांग्लादेश में, जो मारपीट कर रहे थे वो बलूचिस्तान में शुरू कर दी। लेकिन ये कमाल है। आप अब जाके मुझे समझ में आए कि पार्टीशन जरूरी क्यों था, क्योंकि अगर नहीं होता तो ये हमारे जादू वादू कहाँ हम करते, मरे हुए लोगों को जिंदा उठा के फिर अरेस्ट कर रहे, मजा किरकिरा हो जाता। बाकी आप सोचिए अगर ये नहीं पार्टीशन होता, जिन्ना साहब फेल हो जाते, वो अपनी वकालत करते बंबई में के मर जाते, कराची जैसा हशर तो होता नहीं उनका। लेकिन ये सब जो पाकिस्तान हरकतें करता है ये आपको कहाँ नसीब होती। आप तो बैठे रह जाते कि भाई अब कोई मुसीबत नहीं है, हिमालय ने घेर के रखा हुआ है, संभाल के रखा हुआ पिछले 5,000 साल से, अब तो कुछ तैमूर आएगा नहीं। वो और बात है कि नाम बच्चों के नाम तैमूर रख लेते हैं, औरंगजेब वगैरह। लेकिन पार्टीशन से आपको पता चला कि ये खित्ता जो है पाकिस्तान का, यहाँ क्या क्या कमाल की चीजें हो जाती हैं। और अभी तो देखते जाइए होता है क्या। अभी तो 30-20 शायद अरेस्ट हो गई हैं, तो उसका भी जादू पाकिस्तान करेगा। वो आपको पता चलेगा कि वो जेल से फरार हैं, एक दिन बाहर निकली भी होंगी, एक और NGO बना लेंगी। तो सिर्फ आपसे ये दरखास्त है कि अपने ये पड़ोसी की इंडियन जरा रिस्पेक्ट करें। हमें कोई एक्चुअली पाकिस्तानियों की रिस्पेक्ट नहीं करता, हमें इससे बड़ा दुख होता है। और हर कोई हम पे उंगली उठाता है। एक 4 लेटर वर्ड भी है वेस्ट के अंदर जो हमारे साथ एसोसिएट होता है, और हम आपको पता है मनने के लिए तैयार हैं। हमें क्यों नहीं आप दे देते, हिंदुस्तान वाले दिल्ली बिल्ली दे देना, हम मुगलाई एक सल्तनत बनाएंगे और सुख चैन से रहेंगे। फिर बहुत आप लोग तंग कर रहे हैं हमें,
ہمیں اتنا شوق ہے دلی پہ قبضہ کرنے کا، 1000 سال تک ہم نے بار بار حملے کر کے آپ کو، لیکن آپ وہ کیا میں کہوں، وہ دم سیدھی نہیں ہو رہی. آپ کو سمجھ نہیں آ رہا ہے کہ یہ لکھا گیا ہے غزوہ ہند میں کہ یہ ہمارا شہر ہے. ہمارے پاکستانی جوان ترکی خون لے کے اپنے اندر، اور تھوڑا بہت عرب خون بھی ہے، لیکن وہ اور بات ہے، مائیں ساری ہماری ہندو تھی، وہ آ کے ایک دفعہ دلی پہ قبضہ کرے گا. تو یہ سارے ہماری جادوگرنی سب کچھ دیکھ داکھ کے آپ لوگ کچھ اکاموڈیٹ کریں پلیز، تاکہ کرکٹ کے میچ بھی شروع ہوں. باقی سب جو تنگی ہے آپس میں، پیاز بھی ہم سستا اگاتے ہیں وہ بھی آپ خرید لیں ہم سے. اور یہ آپ جا کے G7 میں بیٹھ جاتے ہیں، ہمیں تو G70 میں ہی کو بیٹھا تھا. ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے، کچھ ہمارا ترس کھا کے ہمیں غنڈہ گردی کرنے دیں، کیونکہ ہمیں اپنے بچوں کو بتانا پڑتا ہے کہ انڈیا G7 میں بیٹھے تو کیا ہم تو ہیں نا دنگا فساد کرانے والے، 10-12 بم ادھر ادھر مار دیتے ہیں. اور انڈیا والے بیچارے کیا، بمبئی کا ابھی تک وہ کاغذ واغذ مانگ رہے ہیں کہ دے دے. تو وہ صاحب جو مر گئے تھے وہ پھر نکل آئے قبر سے، ان کو اریسٹ کر لیا ہے، اور پاکستان کی بڑی وہ ہے کیا کہتے ہیں، بھیک مانگ رہے UN سے کہ دیکھو بھیا مرے ہوئے کو زندہ کر کے اریسٹ کر دیا، اور کیا چاہتے ہو تم. یہ نہ ہو کہ وہ باہر جا کے دوسروں کو پکڑنے لگ جائے، ہم کو بھی یہاں سے اٹھا کے لے جائے، بولے اس کو بھی لے آئے واپس، دیکھیے اب FATF کر دیجیے. نام FATAH ہے، FATF نہیں ہے میرا، وہ اور بات ہے، کسی اور بار بات کریں گے. لیکن پاکستان مستقل، وہ جہاں درد بہت زیادہ ہوتا ہے نا، کیا کہتے ہیں اس کے لیے، پریپریشن ایچ بھی آتی ہے ایک لگانے کے لیے، اس قسم کی کوئی علت ہو گئی ہے. اور بیچارے ہمارے ہندوستانی بھائی، آپ لوگوں کو سمجھ ہی نہیں آتا کہ یہ کس کروٹ بیٹھے گا، اونٹ بیٹھتا ہے یا ہاتھی بیٹھتا ہے کس کروٹ. خیر جو بھی ہو، تکلیف پہنچانا ہمارا کام ہے. آپ لوگ ہمیں حق نہیں دیتے کہ ہم آپ کو ذرا تنگ کرتے رہیں، چبوتے رہیں اور فلمیں آپ کی دیکھیں، پھر ایسی تو بات نہیں ہے. تو معاف کیجئے، ہمیں اجازت دیجئے. دہشت گردی کرنا ہمارا بڑا شوق ہے، پرانا ہے. ہم دیکھیے کشمیر میں صرف 4% مسلمان ہوتے تھے، اب 80% ہیں. اور ہندو تو آپ کو پتہ ہے وہاں سے جموں کشمیر سے مار کے بھگانا، وہ ہمارا کام ہے، وہ بھی ہم کر رہے ہیں. آپ جو چاہیں ہم کریں گے، لیکن ہمیں بس وہ ہندوستان پہ قبضہ کرنے کا بہت بچپنے سے شوق ہے. وہ غزوہ ہند ہمارے پاس ایک تھیوری بھی ہے، ڈاکٹرن، کارل مارکس نے بھی پڑھا تھا اسے، اس نے بھی کہا تھا جاؤ کر کے آ جاؤ. لیکن آپ لوگ بس ٹس سے مس نہیں ہو رہے. اتنا اچھا زمانہ تھا، آپ کے خلجی بھی تھے، بلبن بھی تھے، التماش بھی تھے، ارے ان کے غلام تک بیٹھے ہوئے تھے دلی میں. اب کیا ہو گیا ہمیں؟ اب تو ہم زیادہ صحت مند ہو گئے. اور آپ کا دارالخلافہ کہتے تھے، کی خلافت نہیں تھی لیکن خلافہ تھا دارال. تو بھیا رحم کھا کے ہمیں دلی ولی دے دو، ہندوستان پہ قبضہ کر لینے دو، آپ بھی زندگی آپ کی آرام سے گزرے گی. ہاں، اور ہم لوگ تو ہاں پتہ ہے گوشت کھانے والے، ایک مسلمان 10 ہندو پہ بھاری ہو جاتا ہے، یہ آپ کو شاید پتہ نہیں ہے. ہاں البتہ اگر وہ انڈین مسلمان ہے تو وہ سمجھ کے رہتا ہے یہ نعرہ بازی ہے، اس سے بچ کے رہو. تو بس میری نیک دعاؤں کے ساتھ پھر آپ کے پاس حاضر ہوں گے، کیونکہ پاکستان کیا کہتے ہیں، پاکستانی بڑے لڑیا، ان کی صحیح نہ جائے مار، وہ غلطی سے اپنے آپ کو مار پیٹ کر رہے ہیں. آپ لوگ آ جائیے تو باقی پاکستانیوں کی جان پہ جو دکھ پھیلے ہوئے ہیں مختلف قسم کے. چین، آج کل تو چین بھی آیا ہوا پاکستان میں، وہ بھی پٹائی کر رہا ہے، یعنی ہر جگہ سے ہمیں، افغانی بھی پٹائی کر رہا ہے، طالبان بھی مار رہا ہے، چین بھی مار رہا ہے. آپ لوگ تو مدد کر دینا، راستہ کھول دیں دلی تک کا، پھر ہم سکھ چین سے رہیں گے. اور نہ خالستان کی ڈیمانڈ رہے گی، نہ پاکستان، کچھ نہیں. تو کیا آپ یہ سمجھ رہے ہوں گے پتہ نہیں یار طارق فتح کیا باویلا کر رہا ہے. بھائی زخمی ہیں، پیچھے آپ دیکھیے مار مار کے لوگوں نے حشر کیا ہوا ہے کہ کیوں نہیں تم پاکستان کے بھلے کی بات کر رہے ہو. تو میں نے سوچا آج ہندوستانیوں کے ساتھ میری اچھی اٹھنا بیٹھنا ہے، تو میں آپ سے اسپیشل اپیل کر رہا ہوں کہ وہ جو کون سا ہے آپ کے اوپر جنگ کرنے کا جو حدیث ہے پوری، وہ پوری ہونے دیں. اور اس کے بعد روز قیامت آئے گی اور ہم سب چلے جائیں گے، آپ پھر اکیلے ہوں گے، ہم تو جنت میں ہوں گے. آپ اس زمین جو دوزخ بنائیں گے آپ وہاں رہیے گا، ہم کو جانا ہے ذرا جنت میں، کیونکہ اب
پتا ہے, شہد کی ندیاں اور پھر 72. کمال ہے صاحب, صرف ہمیں ملیں گے, آپ لوگوں کو نہیں ملیں گے. اسی لیے کہہ رہے ہیں لو جہاد کرو. مجھ سے غلطی ہوئی آج تو معاف کیجیے گا, کیونکہ مجھے بڑا ترس آ رہا ہے پاکستان پہ, ان پہ FATF لگ گیا. اجازت دیجیے, پھر ملاقات ہوگی. خدا حافظ, نمسکار.